ہر مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا۔ بورڈ میں وومنز کی تعداد کتنی ہے؟ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ میں جملہ 251 ارکان ہیں اور اس میں 35 سے زیادہ خاتون اراکین ہیں۔ ورکنگ کمیٹی جسے مجلس عاملہ کہتے ہیں اس میں 7 ویمن ممبرز ہیں، تو اس طریقے سے جو ٹوٹل ممبرشپ ہے اس کا 8-10% مسلم خواتین ہیں، ویمن ہیں۔ تو یہ جو الزام مسلم پرسنل لا بورڈ پہ لگایا جاتا ہے کہ یہاں پر خواتین کا ریپریزنٹیشن نہیں ہے یا خواتین کی آواز کو نہیں سنا جاتا، الحمدللہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے جتنے بھی میٹنگز ہوتے ہیں اور جو بھی ایشوز ڈسکس کیے جاتے ہیں اس میں مسلم بہن خواتین جو ممبرز ہیں وہ پوری طریقے سے پارٹیسپیٹ بھی کرتی ہیں، ان کی رائے کو اہمیت بھی دی جاتی ہے، اور اگر وہ سوال بھی کرتے ہیں تو ان کو کلیریفائی بھی کیا جاتا ہے، ان کا تشفی بخش جواب بھی دیا جاتا ہے۔ اس طریقے سے مسلم پرسنل لا بورڈ میں ویمن کا ایکٹیو رول ہے، اور خواتین شعبہ خواتین کا بھی کہ بھی جو تجاویز ہیں اور شعبہ خواتین کے جتنے کام ہیں ان کاموں کو بھی ہمارے بورڈ کے جو ذمہ دار ہیں وہ قدر کرتے ہیں اور بہت اچھی طرح سے انکریجمنٹ کرتے ہیں، ہمت افزائی کرتے ہیں تمام بہنوں کی۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا۔